अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं स्टोरीज 2.0। जो लोग हमारे इस चैनल को सुनते हैं, हमारी वीडियोस देखते हैं, वो ये बात जान लें कि आप बिल्कुल ठीक जगह पहुंचे हैं, क्योंकि सुल्तान महमूद गजनवी की कहानियां यूट्यूब पर हज़ारों मौजूद हैं। मैंने बहुत तज्जिया किया, बहुत तजुर्बा किया, बस सारी झूठ पर मबनी है, व्यूज़शिप और पैसों का फड्डा। मैं जो कहानी आपको पेश कर रहा हूँ ये 3-4 किताबों का मजमुआ है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुसलमानों की तारीख हकायक के साथ मालूम हो। इसलिए मेरी इस कोशिश की दाद ज़रूर दीजिएगा, वो मुझे ज़रूर दुआ में याद रखें। अगर आपने पिछली एपिसोड नहीं सुनी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और एपिसोड सुन लें। 10-12 रोज़ गुजरे होंगे, आधी रात तक वो दोनों राजो न्याज और प्यार और मोहब्बत में महनूर रहे। शुएब और मगाई पर नींद का गलबा होता जा रहा था। ज़रफ़ा के हुस्न व जवानी ने उस पर अपना खुमार तारी कर दिया था। इस कैफियत में ज़रफ़ा ने आह भरकर कहा, आपके जिस्म की तपिश और आपकी मोहब्बत का सरूर मुझे जन्नत में पहुंचा देता है। जन्नत इससे ज़्यादा दिलनशीन नहीं हो सकती। मगर इस नशे में जब गजनी के वो जवान या जो इतनी दूर आकर शहीद हुए तो मेरा दिल डूबने लगता है। शहीदों की रूहें लानतें मुलामत करती हैं कि तुम ऐशो इशरत में पड़ी हुई हो और तुम्हें अपनी रूह की मुसरत का कोई ख्याल नहीं। उसने बेताब होकर अरमगाई के गले में बाहें डाल दी और बोली, मेरी रूह का गला घोंट दो ताकि मैं सिर्फ खूबसूरत जिस्म रह जाऊं और तुम इसके साथ खेलते रहो। अगर हम इन शहीदों के अज़म को जिन्हें वो अधूरा छोड़ गए हैं पूरा नहीं कर सकते तो हमें अपना मज़हब तब्दील कर लेना चाहिए। अरमगाई पर खुमार तारी था, ये खुमार इसकी अकल पर गालिब आ गया। उसने कहा, ज़रफ़ा मैं अपनी कसम तोड़ने से डरता था। मैंने मस्जिद में कुरान पर हलफ उठाया था कि जान दे दूंगा, अपना और अपने किसी साथी का राज किसी कीमत नहीं दूंगा। आज मैं अपनी इस कसम इसलिए तोड़ रहा हूँ कि मुझे यकीन हो गया है कि तुम मेरी बीवी ही नहीं, मेरे उन साथियों की तरह मेरी साथी हो जो मेरी तरफ हलफ उठाकर पेशावर से आए थे। मेरा राज सुन लो, मैं गजनी का जासूस हूँ। मैंने नौजवानी में गजनी जाकर जासूसी की तरबियत हासिल की और यहाँ आया था। मुझ में हुनर यह था कि घोड़ा कितना ही खड़ा और मुँह जोर हो उसे अपना गुलाम बना लेता हूँ। खुदा ने मुझे चंद और खूबियाँ भी दी हैं। यहाँ आया तो मुझे हिंदुओं ने ये मुलाजमत दे दी। मेरी कुर्बानी का अंदाज़ा करो ज़रफ़ा, मैंने अपनी जवानी की उमंगें कुर्बान कर दी, शादी ना की। मैंने रातें तन्हा गुजार दी। तुम जैसी हसीन लड़कियों ने मुझे मोहब्बत के बहुत पैगाम दिए। राजकुमारियों ने मेरे जिस्म पर कब्ज़ा करने के लिए मुझे लालच दिए। मेरे इनकार पर मुझे मरवा देने की धमकियाँ भी दी, लेकिन मैं औरत के लिए पत्थर बना रहा। लाहौर और भटिंडा में गजनी के जासूस हैं, वो मेरी कमान में हैं। वो मेरा गिरोह था जिसने हिंदुओं की हर पेशकदमी की इतला सुल्तान महमूद तक इतनी कबलस वक्त पहुंचाई कि सुल्तान ने हमला रोकने की पेश बंदी भी कर ली और घात भी लगाई। मैं वो आँख हूँ जिससे सुल्तान महमूद गजनी देख सकता है। लाहौर में क्या हो रहा है, मेरा गिरोह वो कान है जिससे सुल्तान महमूद इन घोड़ों की टाप भी सुन सकता है जो इसकी तरफ लाहौर से चलते हैं। मेरे गिरोह ने यहाँ फौज की रसद और सामान का जखीरा भी जलाया है। अब राजा नंदपार सुल्तान पर जवाबी हमले की तैयारी कर रहा है। हम इसकी रसद एक बार फिर जलाने की कोशिश करेंगे ताकि सुल्तान की तैयारी का वक्त मिल सके। ज़रफ़ा, मैं नहीं बता सकता कि मैं कितने दिन तुम्हें नजर आता रहूंगा। तुमने उस आदमी के साथ शादी की है जो जल्लाद की तलवार के नीचे खड़ा है। मैं तुम्हारे वालिद को यह राज नहीं दे सकता था क्योंकि वो मेरे लिए अजनबी थे। ज़रफ़ा ने उसे अपने सीने से लगा लिया और बोली, आपने मेरी रूह को तस्कीन पहुंचाई है, मुझे आपने रूहानी सुकून दिया है। मैं आपसे वादा करती हूँ कि मुझे आप जहाँ भी इस्तेमाल करेंगे मैं हर मुश्किल में आपके साथ होंगी। आग लगाने और आग में कूद जाने से भी नहीं डरूंगी। अरमगानी ने कहा, मैं मर जाना पसंद करूंगा, तुम्हें किसी मुश्किल में नहीं डालूंगा।
अगर पकड़ा गया या मारा गया तो तुम्हें बहुत दिन पहले बता दूंगा कि तुम्हें कहाँ जाना है। ज़रफ़ा ने कहा, मुझे अपने एक दो साथियों के ठिकाने बता दें ताकि आप ज़्यादा दिनों के लिए गैर हाजिर हो जाएं तो मैं उनसे मालूम कर लिया करूं। हमने ये राज अपनी माँओं को भी कभी नहीं दिया। अरवानी ने ये जवाब दिया, तुम्हें अगर मेरी गैर हाजिरी में यहाँ से गायब करने की ज़रूरत पड़ी तो मेरे साथी खुद आकर तुम्हें ले जाएंगे। उनके पास मेरा कोई एक ऐसी निशानी होगी जिसे देखकर तुम एतबार आ जाएगा। तुम्हारे साथ धोखा नहीं हो रहा। ज़रफ़ा ने जब एक बार फिर कहा कि उसे अपने एक दो साथियों के नाम और ठिकाने बता दें तो अरबानी ने गुस्से से कहा, ज़रफ़ा अपनी ज़बान से सवाल धो डालो। मैं इस राज पर तुम्हारी मोहब्बत भी कुर्बान कर सकता हूँ। तो 4 दिन और गुजर गए। ज़रफ़ा अरबानी की बीवी बनकर खुशी से फूली नहीं समाई थी, लेकिन अरबानी ने उस पर अपना आप जाहिर कर दिया तो वो मुसर्रत से सरशार रहने लगी। एक रात वो बहुत देर इश्क मोहब्बत के राज और न्याज में महवर रहे। अरबानी दिन भर नए घोड़ों के साथ भाग भाग कर थकन से चूर था। ज़रफ़ा के साथ वो ज्यादा देर जागता रहा और सो गया। ज़रफ़ा की आंख खुल गई। वो थोड़ी देर बाद अरबानी को देखती रही। उसकी नींद जब बेहोशी की सूरत इख्तियार कर गई तो वो उठी और दबे पांव सहन में निकल गई। जरा सी देर खड़ी रही, फिर देवड़ी में चली गई। सदर दरवाजे के साथ कान लगाए और सहन में चली गई। जरा टहल कर कमरे में गई और अरगमानी को देखा, वो खराटे ले रहा था। ज़रफ़ा फिर सहन में चली गई। वो बेचैन थी, दबे पांव चलती रही। उसे बिल्ली की धीमी सी मियाऊं सुनाई दी। बिल्ली बाहर बोली थी या छत पर। ज़रफ़ा दबे पांव डेवड़ी में गई और सदर दरवाजे की जंजीर खोल दी। दरवाजा हल्का सा खोल कर देखा, बाहर 3 आदमी खड़े थे। एक ने सरगोशी में पूछा, सो रहा है? ज़रफ़ा ने फौरन जवाब ना दिया। जरा सोच कर बोली, अभी जाग रहा था, शायद अब सो गया हो। मैं डेवड़ी में तुम्हारा इंतजार कर रही थी, तुम बाहर ही ठहरो, मैं देखती हूँ। सो गया हो तो आकर दरवाजा खोल दूंगी। वो जंजीर चढ़ाकर तेजी से उस कमरे में गई जहाँ अरबानी गहरी नींद सोया हुआ था। ज़रफ़ा ने उसे झंझोड़ कर जगाया। वो बड़बड़ा कर उठा। कमरे में दिया जल रहा था। अरबानी ने घबरा कर पूछा, क्या बात है? ज्यादा बातें करने का वक्त नहीं अरबानी, ज़रफ़ा ने बड़ी तेजी से बोलते हुए कहा। भाग जाओ, यहाँ ज्यादा देर न रुकना। मैंने तुम्हें धोखा दिया है। मेरा बाप मुझे धोखे के जरिए यहाँ लाया था। मेरा बाप ताजिर नहीं, राजा नंदपाल का जासूस है। हम पेशावर से नहीं, बनिड्डा से आए हैं। हम मुसलमान हैं। तुम्हारे मुतल्लिक किसी ने शक जाहिर किया था कि तुम गजनी वालों के जासूस हो, मगर कोई सबूत नहीं मिलता। तुमसे एक तो ये मालूम करना था कि तुम जासूस हो या नहीं, और अगर हो तो तुम्हारे साथी कौन कौन हैं। मेरा बाप बनिड्डा से यहाँ आया, उसे ये काम दिया गया था कि तुम उससे राज ले लो। वो पेशावर का ताजिर बनकर आया था और मुझे साथ ले आया। उसने तुम्हारा पर्दा उठाने की बहुत कोशिश की, लेकिन तुमने राज ना दिया। मेरे बाप ने ये तरीका इख्तियार किया कि मुझे तुम्हारी बीवी बना दिया। ये मेरे हुस्न और मेरी जवानी का असर तो ज़रूर था, लेकिन मैंने जिस तरह तुम पर नशा तारी किया, ये मेरा कमाल था। तुम मर्द और औरत मर्द की ख़तरनाक कमज़ोरी होती है। मेरा तो काम ही यही है। मैंने तुम्हारे सीने से राज निकाल लिया। शुएब अरबानी मासूर किए हुए आदमी की तरह सुन रहा था। बाहर एक बार फिर बिल्ली की मियाऊं सुनाई दी। ज़रफ़ा तेजी से बोलने लगी, तुम जब अपने काम पर चले जाते थे तो एक औरत मेरे पास आती थी। मैं उसे बताया करती थी कि राज लिया है या नहीं। आखिर एक दिन मैंने उसे बताया कि यह आदमी बड़ा ख़तरनाक जासूस है। मुझे कहा गया तुम्हारे साथियों के नाम और ठिकाने मालूम करूं। तुमने मुझे ये राज ना दिया। मैंने अपने बाप को इतला भेजी कि यह राज लेना नामुमकिन है। मुझे इतला मिली कि आज मैं जागती रहूं, बाहर बिल्ली की मियाऊं सुनाई देगी तो मैं दरवाज़ा खोल दूं। 3 आदमी आएंगे, इसमें मेरा बाप भी होगा। वो तुम्हें पकड़ लेंगे और यहीं तुम्हारे सीने से राज निकालने के लिए मुझे इस्तेमाल करें। तुम्हें अज़ियतें देंगे। मुझसे तफसील से ना पूछना। वो आ गए हैं।
مجھے دروازہ کیوں نہیں کھولا؟ ارمغانی نے کہا پھر تم نے دروازہ کیوں نہیں کھولا؟ مجھے کیوں اٹھا دیا؟ اس نے کمرے میں رکھی ہوئی یہ پرچی اٹھائی اور بولی جا بدکار، اپنی عصمت سے کھیلنے والی، جا تینوں کو اندر بلا لے، میں خود جا کر دروازہ کھولتا ہوں۔ دیکھ تیرا شکار کس طرح 3 آدمیوں میں سے نکل کر غائب ہوتا ہے۔ ظرفا اٹھ کر اس سے لپٹ گئی۔ ارمغانی میری بات سن لو، خدا کے لیے باہر نہ جانا، میری بات سن لو۔ تینوں آدمی باہر کھڑے بےتاب ہوئے جا رہے تھے۔ ایک نے کہا اب تک دروازہ کھل جانا چاہیے تھا۔ ایک اور نے کہا لڑکی دھوکہ نہ دے دے، اس نے اندر سے زنجیر کیوں چڑھا دی؟ تمہاری بیٹی اس غلام کی ہو گئی ہے۔ ایک نے ظرفا کے باپ سے یہ بات کہی۔ تم ہو تو بہت عقل مند، لیکن عقل والے بے وقوفوں سے دھوکہ کھایا کرتے ہیں۔ ظرفا کے باپ نے کہا ذرا سا اور انتظار کر لو۔ اندر ظرفا شعیب ارمغانی سے کہہ رہی تھی میرا فرض یہی تھا کہ تمہیں پکڑوا دیتی۔ میں نے اپنے باپ کا حکم مانا اور اسے تمہاری دکی چھینی اصلیت بتا دی ہے، مگر میں جو سراپا دھوکہ بن کر آئی تھی تمہارا مردانہ حسن اور تمہارے اسلامی جذبے کی زنجیروں میں جکڑی گئی۔ مجھے تمہاری بیوی جو بنایا گیا تھا یہ فریب تھا، لیکن میرے دل نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جاؤں۔ میں کوئی شریف لڑکی نہیں، مجھے جو ملا جسم کا شدائی ملا۔ تم نے مجھے روحانی محبت سے سرشار کیا، تم نے محبت کا ثبوت دیا کہ اپنا حلف توڑا اور مجھے اپنا سمجھ کے راز دے دیا۔ میرا اندر اسلام کا جذبہ بیدار ہو گیا ہے۔ میں نے اپنے باپ کا حکم اس لیے مانا کہ بچپن میں میری ماں مر گئی تھی۔ باپ نے مجھے ماں کی طرح پالا، اس نے مجھے شہزادی بنایا۔ میں جوان ہوئی تو اس کا ہر ناجائز حکم بھی مانا۔ اس نے میرے ذریعے ہندو حاکموں کو ان کے ذریعے راجہ کی خوشنودی حاصل کی۔ اس نے اپنا ایمان بیچ ڈالا اور خوب دولت کمائی۔ اس نے مسلمان ہو کر مسلمانوں کو ہندوؤں کے ہاتھوں ذلیل و رسوا کرایا۔ میں اس کو زندگی سمجھتی رہی، مگر تم نے مجھ پر جس دنیا کے دروازے کھولے ہیں اس سے ہمیشہ ناآشنا رہی۔ مجھے معلوم نہ تھا کہ خامند کی محبت عورت کی جنت ہے۔ میں نے باپ کا حکم پورا کر دیا ہے۔ میں نے دروازہ کھولنے تک دل میں یہی ارادہ رکھا ہوا تھا کہ تمہیں پکڑوا دوں گی، لیکن دروازہ کھولا اور ان 3 آدمیوں کو دیکھا تو مجھ پر ایسا خوف طاری ہو گیا جیسے یہ تینوں میرا سینہ چیر کر میرا دل نکال لے جانے آئے ہیں۔ مجھے اپنے باپ سے کہیں زیادہ تم عزیز لگے۔ ان کے لیے میں جسم ہوں، میری روح کو تم نے جگایا ہے۔ میں نے جھوٹ بولا، انہوں نے کہا کہ تم جاگ رہے ہو، ذرا انتظار کرو۔ وہ انتظار کر رہے ہیں۔ اب چلے جاؤ ارمغانی، پیچھے سے کود جاؤ۔ ارمغانی نے کہا اور تم؟ ظرفا نے کہا شاید کبھی ملیں، زندہ رہے تو ملیں گے۔ باہر 3 آدمی پریشان ہونے لگے تھے۔ ایک نے کہا کہ میں پچھواڑے سے چلا جاتا ہوں، مجھے گڑبڑ نظر آ رہی ہے۔ وہ ادھر کو چل پڑا۔ یہ آدمی جب پچھواڑے گیا تو ارمغانی منڈیر سے اتر چکا تھا اور دیوار کے ساتھ پاؤں جما رہا تھا۔ بلندی زیادہ نہیں تھی۔ اس آدمی نے ارمغانی کو للکارا، ارمغانی اوپر سے کودا اور دوسری طرف دوڑ پڑا۔ اسے دیکھنے والے نے شور مچایا، لیکن ارمغانی گلی کا موڑ مڑ گیا۔ وہ گلیوں میں دوڑتا، ان کے تعاقب میں 3 آدمی تھے۔ اسے ساری رات کا اندھیرے کا بہت فائدہ ہوا۔ وہ کھلے علاقے میں چلا گیا جہاں مکان ایک دوسرے سے الگ الگ تھے۔ ایک حویلی کے ارد گرد فصیل تھی، وہ فصیل کے ساتھ جھاڑیاں اور اونچی گھاس تھی۔ وہ فصیل کے ساتھ چھپ کر بیٹھ گیا۔ اس کے تعاقب میں آنے والے وہاں رک گئے۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ ارمغانی بیٹھے بیٹھے سر کتا گیا اور فصیل کے پھاٹک تک جا پہنچا۔ وہ پھاٹک کے اندر جا کر فصیل کی دوسری طرف چلا گیا۔ وہ اٹھا نہیں، وہ حویلی کا باغیچہ تھا۔ اسے تلاش کرنے والے پھاٹک تک آئے۔ کسی نے کہا یہاں نہیں ہو سکتا، وہ نکل گیا ہے۔ وہ چلے گئے۔ کچھ دیر بعد ارمغانی اٹھا۔ اس نے دیکھا کہ حویلی کے کمرے میں روشنی ہے۔ اسے وہاں رکنا نہیں چاہیے تھا، لیکن خطرہ تھا کہ اسے تلاش کرنے والے بھی دور نہیں گئے ہوں گے۔ وہ بیٹھ گیا۔ اس حویلی سے وہ واقف تھا، لیکن یہاں کبھی نہیں آیا تھا۔ یہ راجہ نندپال کی ایک رقاصہ اور کی حویلی تھی، مسلمان تھی لیکن سمرتی کہلاتی تھی۔ اپنے فن اور جسمانی حسن میں یکتا تھی۔
اپنی قدر و قیمت جانتی تھی۔ اس نے راجہ نندپال سے اپنی یہ شرائط منوانی تھی کہ وہ محل میں نہیں رہے گی، چنانچہ وہ اس حویلی میں رہتی تھی جس کے آگے چھوٹا سا خوشنما باغیچہ تھا۔ سمرتی ہر رات ہر کسی کے لیے ناچنے والی رقاصہ نہیں تھی، اسے اس وقت راجہ بلایا کرتا تھا جب کوئی خصوصی مہمان آیا ہوتا تھا۔ وہ ایک ایسی اڑنے والی تتلی تھی جو کسی کے ہاتھ نہیں آتی تھی۔ اس رات جب ارمغانی اس کے باغیچے میں چھپا بیٹھا تھا، وہ ذرا دیر پہلے راج محل سے آئی تھی۔ کسی دوسری ریاست کا راجہ آیا ہوا تھا۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی کپڑے بدل رہی تھی۔ اس کی جوانی کے چند ہی دن باقی تھے۔ اس نے اپنی بوڑھی خادمہ سے کہا، آج تو تھک گئی ہوں۔ رقاصہ جب تھکن محسوس کرے اسے شادی کر لینی چاہیے، خادمہ نے اسے کہا، لیکن ناچنے گانے والیاں سمجھتی ہیں کہ وہ سدا حسین اور جوان رہیں گی اور ان پر ہمیشہ عاشق منڈراتے رہیں گے۔ یہ ان کا سب سے بڑا وہم ہوتا ہے، حالانکہ اس کے ہوتا برعکس ہے۔ سمرتی نے اس بوڑھی عورت کو مسکرا کر کہا، میں تو ابھی جوان ہوں۔ خادمہ نے کہا، میں بھی یہی کہا کرتی تھی۔ تم میرے متعلق جانتی ہوگی کہ میں بھی رقاصہ تھی۔ تم نے جو شہر پایا ہے وہ میں نے بھی پایا تھا۔ تم جس طرح کسی انسان کے پلے نہیں باندھی، اسی طرح میں بھی بڑے بڑے ترحدوں کو دھاتار دیا کرتی تھی۔ مجھے میرے پیشے کی بوڑھی عورتیں کہا کرتی تھی کہ کسی کے ساتھ اب شادی کر لو، یہ پیشہ چھوڑ دو۔ میں بھی تمہاری طرح کہا کرتی تھی کہ میں تو ابھی جوان ہوں، دیکھ لو آج تمہاری خادمہ ہوں، بہت خوار ہوتی ہوں۔ میں نے شادی کا اس وقت سوچا جب میرا جسم ڈھیلا پڑ گیا تھا۔ میری دہلیز پر ماتھے رگڑنے والوں نے مجھے دھتکار دیا، کسی بوڑھے نے بھی قبول نہ کیا۔ باہر کتوں کے بھونکنے کی آواز آئی، پھر ایک ایسی آواز آئی جیسے کتے نے کسی کو پکڑ لیا ہو اور اسے جھنجھوڑ رہا ہو۔ سمرتی نے حویلی کی رکھوالی کے لیے کتا رکھا ہوا تھا، رات کو اسے کھول دیا کرتی تھی۔ اس کی ایسی خوفناک آواز پہ سمرتی اور خادمہ باہر کو دوڑتی گئیں۔ اس کا خونخوار کتا کسی آدمی پہ چپٹ رہا تھا۔ سمرتی نے دوڑ کر کتے کو پکڑا، کتے نے غصے میں اس کے ہاتھ پر بھی پنجہ مار دیا۔ اس نے اس آدمی سے پوچھا جسے کتے نے پکڑ لیا تھا، وہ بیٹھ گیا۔ سمرتی نے کہا، کون ہو تم؟ کوئی چور ڈاکو ہو؟ تو اس نے جواب دیا، اگر چور ڈاکو ہوتا تو یہاں نہ کھڑا رہتا۔ اس آدمی نے کہا، میرا نام شعیب ارمغانی ہے۔ تو سمرتی نے فوراً پوچھا، گھوڑوں کا استاد؟ ارمغانی نے کہا، ہاں سمرتی جی، گھوڑوں کا استاد۔ سمرتی نے کہا، یہاں لینے کیا آئے ہو؟ اندر چلو، اگر تم بھاگتے تو جانتے ہو اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ ارمغانی جب اندر روشنی میں گیا تو اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، اس کے دونوں بازو ایک ٹانگ سے خون بہہ رہا تھا۔ کتے نے اس کی کھال ادھیڑ دی اور ٹانگ پر کاٹا بھی تھا۔ سمرتی نے کہا، میں نہیں مان سکتی کہ تم یہاں چوری کرنے آئے تھے۔ تم ان لوگوں میں سے ہو جو میرے جسم کے شیدائی ہیں۔ تمہیں میری خوبصورتی اور جوانی یہاں لائی ہے۔ تم سمجھتے ہوں گے کہ میں یہاں اکیلی رہتی ہوں۔ میرا کتا شیر اور چیتے کو بھی اس باغیچے میں نہیں ٹھہرنے دیتا۔ سمرتی نے خادمہ سے کہا، اس کے زخم دھونے کے لیے پانی گرم کرو، صاف کپڑا اور شراب لے آؤ، اس کے زخموں پر باندھو۔ شراب اور جلا ہوا سوت زخم کو بہت جلدی ٹھیک کرتا ہے۔ خادمہ چلی گئی تو ارمغانی نے سمرتی سے کہا، تمہارے کتے نے مجھے تمہارے باغیچے میں پکڑا ہے نا، اس لیے تم مجھے چور کہہ سکتی ہو، مجھے بدکار کہہ سکتی ہو جو تمہیں اکیلا جان کر آدھی رات کو آیا ہے۔ غور سے سنو سمرتی، تمہیں اپنے حسن اور جوانی پر اتنا زیادہ ناز ہے کہ اگر میری آنکھوں سے دیکھو تو اپنے آپ سے نفرت کرنے لگو گی۔ کیا تم مجھ سے نفرت کرنے چوروں کی طرح یہاں آئے ہو؟ سمرتی نے ارمغانی سے یہ بات پوچھی۔ جسے میں چاہتا ہوں وہ مجھے چاہتی ہے، اگر اسے دیکھ لو تم آئینے میں تو اپنی صورت دیکھنی چھوڑ دو۔ یہ بات ارمغانی نے سمرتی سے کہا۔ دل سے یہ وہم کہ تمہاری خاطر آیا ہوں، غرور کہ تم بہت حسین ہو، نکال دو۔ تم راجہ نندپال کی راجکماریوں سے زیادہ خوبصورت نہیں ہو، میں انہیں دھتکار چکا ہوں۔ پھر یہاں کیوں آئے ہو؟ سمرتی نے پوچھا۔ ناظرین، آگے کیا ہوا؟ کیا جواب دے گا شعیب ارمغانی سمرتی کو؟ کیا سمرتی اس کا ساتھ دے گی یا جا کر وہ بھی راجہ نندپال کو بتا دے گی؟ کیا سمرتی دل دے بیٹھے گی
شعیب ارغمانی کو، کیونکہ راج کماریوں نے بھی کافی دل دیے، کیونکہ شعیب ارغمانی بہت خوبصورت نوجوان تھا۔ یہ سب کچھ جاننے کے لیے ہماری اگلی ایپیسوڈ کا ضرور انتظار کرنا۔ میری یہ بات دنیا کے تمام مسلمانوں تک یہ پہنچا دو، تمام لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ میرا یہ پیغام دنیا کے تمام مسلمانوں کو پہنچ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھنا۔